بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ رحمان رحیم کے نام سے. جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح بھی, اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ بھیڑ کے بھیڑ اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں, تو اپنے رب کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے.